ایک نقطہ یہ بتاؤں کہ شیطان کو علم نہیں تھا. اب بات آئی گئی ہے تو وہ آیت کریمہ پڑھ دوں کہ شیطان عالم نہیں تھا. انما یخش اللہ من عباده العلماء, علماء اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں. اب دیکھیں آپ, علم یہ خشیت پیدا کرتا ہے. آیت کریمہ کو غور سے دیکھیں, علم خشیت پیدا کرتا ہے اور خشیت اطاعت پیدا کرتی ہے. اطاعت نہیں تو خشیت نہیں, خشیت نہیں تو علم نہیں. کہاں اطاعت کیا اس نے؟ اللہ نے فرمایا سجدہ کر آدم کو, اس جنولی آدم نہیں کیا اس نے, اطاعت نہیں. اطاعت کیوں نہیں کی اس نے؟ اس لیے کہ اس کے اندر خشیت الہی نہیں تھی, اور خشیت الہی نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے پاس علم نہیں تھا. تو علم خشیت الہی پیدا کرتا ہے, اور خشیت الہی اگر نہ ہو تو آدمی اطاعت نہیں کرتا. اب جتنے لوگوں کو دیکھو جو اطاعت نہیں کر رہے ہیں, ان کے اندر اسی اعتبار سے, اسی معیار سے کمی ہے خشیت کی. جتنا ڈرتے ہیں اتنا اطاعت کرتے ہیں, اور جتنی اطاعت کرتے ہیں اسی کے بقدر ان کے پاس علم ہے. انما یخش اللہ من عباد العلماء, وہ عالم تھا ہی نہیں اس لیے کہ اس کے اندر خشیت نہیں تھی, اور اگر خشیت ہوتی تو اطاعت ضرور کرتا. اطاعت نہیں کیا, خشیت نہیں تھی, خشیت نہیں تو عالم نہیں تھا, علم نہیں تھا اس کے پاس.